अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अुनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मदिन। आमीन सुम्मा आमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह आराफ हम लोग पढ़ रहे हैं। जैसा कि जो आप लोगों ने भी जो पिछली क्लास की है उसमें पहले तो आप लोग अपने कुरान मजीद सामने रख लें। पिछली जो आप लोगों की क्लास हुई थी उसमें आप लोगों ने आयत नंबर 193 तक पढ़ा था, और इसमें अगर हम लोग थोड़ा सा पीछे से ज़रा जाएं, थोड़ा सा इसका रिव्यू ले लेते हैं। आयत नंबर 188 से देखें, अल्लाह ताला जिस मजमून का जिक्र कर रही हैं और जिस चीज़ की तरफ हमारी तवज्जो दिलाने की कोशिश कर रही हैं वो क्या थी कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर आयत नंबर 189 से बताया कि अल्लाह ताला ने बताया कि औलाद की जो है सिर्फ और सिर्फ देने वाली ज़ात कौन है? अल्लाह ताला की ज़ात है। और अल्लाह ताला ने स्पेशल यहाँ पर औलाद देने का अपनी इस नेमत के बारे में जिक्र किया, क्योंकि अल्लाह ताला को इंसान की नफ्सियात पता है कि इंसान और सारी चीज़ों में कंप्रोमाइज़ कर लेता है, लेकिन औलाद को हासिल करने के लिए वो ज़रूर जो है वो हाथ पाँव मारता है। फिर वो देखता है कि ना वो दुरुस्त देखता है ना वो गलत देखता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान से एक शिकवा किया यहाँ पर कि अल्लाह ताला कहते हैं कि वो अल्लाह ताला ऐसा है जिसने तुमको एक तने वाहिद से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा बनाया ताकि वो इस अपने जोड़े से उन्स हासिल करे। फिर जब मियाँ ने बीवी से कुर्बत की तो उसको हमल रह गया हल्का सा, सो वो उसको लिए हुए चलती फिरती रही। फिर जब वो बोझल हो गई तो दोनों मियाँ बीवी अल्लाह से जो इनका मालिक है दुआ करने लगे कि अगर तूने हमको सही सालम औलाद दे दी तो हम खूब शुक्रगुजारी करेंगे। यानी जब हमल ठहर गया तो फिर इन्होंने अल्लाह ताला से वादा किया कि अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला अगर तूने हमें सही सालाम औलाद दी तो हम तेरे शुक्रगुजार होंगे। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं, सो जब अल्लाह ने दोनों को सही सालाम औलाद दे दी तो अल्लाह की दी हुई चीज़ों में दोनों अल्लाह के शरीक करार देने लग पड़े। फिर जब अल्लाह ताला दे देती हैं औलाद तो फिर इंसान कहता है कि ये मुझे फलानी में जगह पर गई थी, या फलाने बस डॉक्टर के पास में गई थी तो मुझे शिफा मिली, या फलाने मैं बुजुर्ग के पास गई थी तो मुझे औलाद मिली। और इंसान का फिर उस चीज़ की तरफ ध्यान ही नहीं जाता कि ये जो औलाद की जैसी नेमत है ये देने वाली सिर्फ और सिर्फ ज़ात अल्लाह ताला की ज़ात है, और अल्लाह ताला के इख्तियार में है औलाद देना। तो अल्लाह ताला यहाँ पर एक इंसान की जो, क्योंकि इंसान बहुत से मामलात में जो है वो शिर्क करता है, लेकिन ये एक ऐसा मामला है जिसमें इंसान बहुत ज़्यादा शिर्क करता है, तो अल्लाह ताला ने इसी चीज़ से इंसान को पकड़ा और इंसान के साथ शिकवा किया कि तुझे मैं सही सालम औलाद देता हूँ, तू मेरे से दुआएं करता रहा और जब मैंने तुझे दे दी तो तूने फिर शिर्क किया। और फिर अल्लाह ताला ने शिर्क की तरदीद की और इंसान को बड़े वाज़ेह अल्फाज में बताया और इंसान को दलाइल दे देकर समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगली आयत में अल्लाह ताला कहते हैं 191 में कि क्या ऐसों को शरीक ठहराते हैं जो किसी चीज़ को पैदा ना कर सकेंगे और वो खुद ही पैदा किए गए हैं। यानी तुम कह रहे हो जी फलाने जो है ने के मैं पास गई हूँ तो मुझे औलाद मिली है, ये लोग तो खुद पैदा किए गए हैं, ये खुद पैदा किए गए इंसान है, तो ये कैसे अल्लाह ताला की मखलूक को जो है ये पैदा कर सकते हैं? और ये लोग तो अपनी मदद नहीं कर सकते, तो तुम लोग कैसे इनके पास मदद मांगने के लिए जाते हो? और बहुत अच्छे तरीके से हमने इस चीज़ को पिछले लेक्चर में समझा भी था। तो अब आयत नंबर 194 में यही वाला जो मजमून है इसी को अल्लाह ताला कंटिन्यू किए हुए हैं और हमें मुख्तलिफ दलाइल के ज़रिए हमारा ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी जो है देने वाली औलाद है या कोई भी नेमत है वो देने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ कौन है? अल्लाह ताला की ही ज़ात है। तो यहाँ पर आयत नंबर 194 से हम स्टार्ट करेंगे। आप लोगों ने अपना तर्जुमे वाला कुरान सामने रखना है ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से आयतें जो हैं वो समझ में आए। आयत नंबर 194 को हम देखते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जिन्होंने तदऊना वो लोग जिन्हें तदऊना तुम पुकारते हो मिन दूनिल्लाही अल्लाह को छोड़कर इबादुन वो तो बंदे हैं। यानी अल्लाह ताला फिर इंसान को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जिन लोगों को तुम पुकारते हो, किन को पुकारते हो? अगर देखा जाए तो इंसान ने जो इंसानों के बुत बना लिए हैं। क्योंकि अगर हम पीछे जाएं, हिस्ट्री में जाएं और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में भी देखें तो जहाँ से शिर्क की इब्तिदा हुई, तो इसी तरह इब्तिदा हुई कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने, अगर हम पीछे पढ़ आए ना, कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने भी यही किया था कि उन्होंने जो उनकी नेक और बुजुर्ग हस्तियां जो गुजर चुकी थीं, उन लोगों के इन्होंने क्या कर लिए थे, इनकी तस्वीर बना ली थी, इनके मुजस्मे बना लिए थे, और फिर वो बुतों की शक्ल उन्होंने इख्तियार कर ली, और फिर उन्होंने कहा कि हम इनकी अकीदत में इनके सामने बैठते हैं, और फिर इस तरीके से उन्होंने जो है वो उनकी जो है वो करना शुरू कर दी, उनसे फिर आगे जो है मदद मांगना, और फिर इसी तरीके से उनके सामने बैठ के दुआएं मांगना, और ये सारा कुछ भी स्टार्ट कर लिया। या फिर अल्लाह ताला कहती हैं वो लोग जिन्हें तुम पुकारते हो अल्लाह को छोड़कर, यानी अगर कब्रों में मदफून जो हैं बंदे हैं, हम कब्रों में भी जाकर लोग मांगते हैं, मनतें अपनी मानते हैं, मुरादें मांगते हैं, तो अगर इसको भी देखा जाए तो अल्लाह ताला कहते हैं वो तो बंदे हैं। अमसालकुम तुम जैसे ही, ये तो तुम जैसे ही बंदे हैं, जैसे तुम्हें मैंने पैदा किया है इसी तरह इनको भी मैंने ही पैदा किया था। और फद हम सो तुम पुकारो इन्हें फल यस्तजीबू, फिर चाहिए कि वो जवाब दे तुम्हें। यानी अल्लाह ताला कहती है अब अगर तुम इन्हें पुकार रहे हो तो फिर तो इन्हें इन्हें जरूर तुम्हारा जवाब देना चाहिए। लकुम तुम्हें इन कुन तुम अगर तुम सच्चे हो, यानी अगर तुम इनको पुकारते हो, तुम्हारा दावा है कि ये हमारी जो है ना मुरादें सुनते हैं, हमारी दुआएं सुनते हैं, हमारी जो है ना फरियाद रसी करते हैं, तो फिर पुकारो इन्हें। ठीक है, अब अल्लाह ताला पुकारने को हुक्म नहीं दे रहे, बल्कि अल्लाह ताला इनको चैलेंज के तौर पर कह रहे हैं कि ठीक है फिर पुकारो इन्हें, और फिर इन्हें चाहिए कि वो तुम्हारा जवाब भी दें, और अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो। और अगर हम देखें तो देखें अहले मक्का को, अगर देखें उसके बैकग्राउंड में, अगर हम पस मंजर में देखें तो अहले मक्का ने भी इसी तरीके से, जिस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने अपनी नेक हस्तियों की जो है वो बना लिए थे बुत और मुजस्मे और तस्वीर बना ली थी, इसी तरह अहले मक्का ने भी अपने नेक लोगों के और जो बुजुर्ग हैं उनके जो है वो बुत उनके नामों पर इन्होंने भी बना लिए थे। और क्या है, या फिर ये लोग भी, इन लोगों के अंदर भी था इसी तरीके से मुर्दा जो कब्रों में मदफून लोग हैं उनसे भी ये लोग इसी तरीके से मनते और मुरादें मांगना। और आज अगर हम अपने इस दौर में देखें तो हम लोग चलें हम अपने आप को देखें, हम अपने आप को देखें जो मुसलमान हैं हम लोग, चले हम अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हम ये बुतों की जो है वो नहीं परस्तिश करते, लेकिन हम बहुत से दूसरे तरीकों के जरिए हम शिर्क में मुब्तला हैं। जैसे कब्रों में जो मदफून लोग हैं उनकी कब्रों पर जाना, उन चढ़ावे चढ़ाना, उनसे फरियाद रसी करना, उनके आगे खड़े होकर दुआएं मांगना, और या फिर क्या है, क्या कि हम लोगों ने अगर इस तरह नहीं कर रहे तो हम इस तरह के नाम जो है वो यूज करते हैं, हम इस तरह के नाम जो है वो यूज कर लेते हैं। मसलन क्या कहते हैं, या अली मदद, ठीक है, मतलब इस तरह के नाम, या दाता गंज बख्श जो हमने कहा, या हम कहते हैं गौसे आजम। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, उस दिन हम लोग एक फौतगी पे गए हैं तो वहां पर वो लोग हर दुआ और पता नहीं क्या कुछ शिरकिया तरीके से गौसे आजम और इसी तरह का नाम लेकर, मुझे तो कुछ उस तरीके से समझ भी नहीं उन लोगों को आ रहा था, लेकिन बहुत ज्यादा उसमें जो है वो शिर्क था। और अगर अगर देखा जाए तो मदद करने वाली जात जो है वो सिर्फ और सिर्फ कौन है, अल्लाह ताला की जात है। और दाता और देने वाला कौन है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। हमने अल्लाह ताला की इस सिफ्त को किसी बंदे के साथ मंसूब कर दिया। अब वो जो बुजुर्ग थे, अगर दाता अलीगंज बख्श हिजवेरी थे या जो भी थे, उन्होंने इस चीज पर नहीं कहा था, वो अपने वक्त के अपने दौर के नेक बुजुर्ग थे, उनकी बुजुर्गी का या उनके इल्म का या उनकी अहमियत का हम बिल्कुल भी इनकार नहीं करते। लेकिन बाद में जो उनके अकीदतमंद लोग हैं उन्होंने भी वही अहले कुफार वाला और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम वाला रवैया अख्तियार किया, और उनकी अकीदत में इतने ज्यादा बढ़ गए। या जैसे ये गौसे आजम पाक इन्होंने हैं, उनको भी गौसे आजम का हमने पीछे भी कुछ दिन पहले पीछे ये वर्ड गया है कि उसका मतलब है फरियाद रस्सी करने वाला। फरियाद मतलब जिसके से रस्सी की जाए। अब जो है ना, अब फरियाद जो है वो सिर्फ और सिर्फ गौस फरियाद को कहते हैं।
اور فریاد جو ہے وہ صرف اور صرف کس سے کی جاتی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے کی جاتی ہے، اور فریاد رسی کرنے والا یعنی ہماری فریادوں کو سننے والا، ان کو پوری کرنے والی صرف اور صرف ذات اللہ تعالیٰ کی۔ اور ہم اس کو کسی بزرگ سے جو قبروں میں مدفون ہیں، اپنے وقت کے نیک انسان تھے، اور ہم نے ان کو ان کی عقیدت میں اتنا زیادہ بڑھا دیا اور جہلیت میں چلے گئے کہ آج ہم نے ان کو غوث اعظم اور ان کے ساتھ ہم نے اتنا زیادہ شرک جو ہے وہ اسٹارٹ کر دیا۔ تو یہ کیا چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں یہی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بے شک وہ لوگ جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، وہ تو بندے ہیں تم جیسے ہی، تو تم پکارو انہیں، پھر چاہیے کہ وہ جواب دیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اب اگر یہ بتوں کی شکل میں اگر تم ان لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر پکار رہے ہو، یا قبروں میں مدفون کھڑے ہو کر ان کے سامنے پکارتے ہو، تو پھر ان کو بولنا چاہیے نا، ان کو آگے سے جواب دینا چاہیے اگر تم سچے ہو۔ یعنی یہ تم لوگوں کا جو ہے یہ عقیدہ جو ہے وہ بالکل غلط ہے۔ اور اگر اگلی آیت میں دیکھیں، اس میں بھی اللہ تعالیٰ یہی بتا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ دلیل کے ذریعے ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 195، لہم کیا ان کے ارجلن ایسے پیر ہیں، یمشونا کہ وہ چلتے ہیں، بہا ان سے، ام کیا لہم ان کے ایدن ایسے ہاتھ ہیں، یبتشونا کہ وہ پکڑتے ہیں، بہا ان سے، ام لہم کیا ان کی اعین ایسی آنکھیں ہیں، یبصرون کہ وہ دیکھتے ہیں، بہا ان سے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کوسچن فارم میں، یعنی سوالیہ انداز میں اللہ تعالیٰ ہم سے کر رہے ہیں، ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مثالوں کے ذریعے سوالیہ انداز سے، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قرآن کا اسلوب بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید ان کو کسی طریقے سے بات سمجھ میں آ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا ان کے ایسے کان ہیں، یسمعون کہ وہ سنتے ہیں، بہا ان سے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل ادعوا کہہ دیجئے تم بلاؤ شرکاکم اپنے شریکوں کو، ثم پھر کی دونی تم تدبیر کرو میرے خلاف، فلا تنظرون پس نہ تم مہلت دینا۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر انسان کو، اس کے ذہن کو، اس کی فکر کی، اس کی بصیرت کی صلاحیت کو جھنجھوڑ رہے ہیں، اور سوالیہ انداز میں اس سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا ان کے ایسے پیر ہیں کہ وہ ان سے چلتے ہیں؟ یعنی یہ جو تم لوگوں نے فرضی اپنے معبود بنا رکھے ہیں، ان سے تم کہتے ہو جی ہم مدد لیتے ہیں، تو ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو ہے، یعنی اللہ تعالیٰ انتہائی ان معبودوں کی، جو فرضی معبود ہیں، ان کی بے بسی کی طرف انسان کو کی توجہ دلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کیا ان کے پیر ہیں، کیونکہ جو پیر ہے نا، دیکھیں پیروں سے ہی انسان جو ہے وہ چلتا ہے۔ یہ انسان کی سمجھ لیں، پیر ہو گئے، ہاتھ ہو گئے، یہ انسان کی طاقت کی علامت ہوتی ہے کہ اگر فرض کریں کہ ایک ایسا انسان ہے جو پیروں سے، ٹانگوں سے معذور ہے، اور وہ اٹھ کے چل بھی نہیں سکتا، تو وہ اپنے لیے تو اٹھ کے پانی بھی نہیں لا سکے گا، اپنا کوئی بھی کام نہیں کر سکے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ یعنی اب اگر فرض کریں بت ہی ہیں، تو ان کی ٹانگوں میں تو جان نہیں ہے، وہ تو مجسمے بنے سامنے ہمارے پڑے ہوئے ہیں۔ اور اگر قبروں میں مدفون شخص ہیں جن کو کی تم جو ہے نا وہ پوجا کر رہے ہو، جن سے تم فریاد رسی کر رہے ہو، تو وہ بھی تو جسموں سے نکلی ہوئی، ان کی روح تو جسم کے اندر ہے ہی نہیں، وہ تو بالکل بے طاقت پڑے ہوئے ہیں، قبروں کے اندر پڑے ہیں، وہ تو اپنے آپ کو قبروں کے اندر سے نکال کے باہر بھی نہیں لا سکتے، جو منو مٹی کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا ذرا غور کرو کہ کیا ان کے ایسے پیر ہیں کہ وہ چلتے ہیں ان سے، یعنی کیا ان کے اندر کوئی طاقت ہے، اور اگر کیا ان کے ایسے ہاتھ ہیں کہ وہ پکڑتے ہیں ان سے۔ یعنی ہاتھ بھی جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، طاقت کی علامت ہوتی ہے، انسان اسی ہاتھ سے پکڑ کے اپنے لیے کھانا کھاتا ہے، اپنے بہت سے کام کرتا ہے۔ اور پیچھے بھی اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہوں پر انسان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر ان کے ہاتھوں میں تم کوئی کھانے کی چیز پکڑا دو اور مکھی ان کے ہاتھوں سے وہ اٹھا کے وہ لے بھی جائے، تو یہ جو ہے نا اس مکھی سے، ان کے اندر تو اتنی طاقت بھی نہیں کہ یہ اس مکھی سے جو ہے وہ اپنا کھانا جو ہے وہ چھڑا سکیں۔ کچھ اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی یہی کہہ رہے ہیں کیا ان کے ایسے پیر ہیں کہ وہ چلتے ہیں ان سے، کیا ان کے ایسے ہاتھ ہیں کہ وہ پکڑتے ہیں ان سے، اور کیا ان کی ایسی آنکھیں ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں ان سے۔ یعنی ہماری آنکھیں، اگر آپ مجسمے کو دیکھیں تو مجسمے کی بھی آنکھیں ایز اٹ از، بے شک جتنی مرضی مہارت جو مجسمہ بنانے والا ہے وہ کر لے، اور ایسے لگتا ہے کہ بالکل جیسے کیا ہے کہ بالکل ریئل جو ہیں وہ ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، لیکن ان کے اندر
دیکھنے کی جو ہے وہ صلاحیت نہیں ہوتی. اور آگے اس چیز کو بھی مزید اللہ تعالیٰ نے ایکسپلین کیا ہے, اس کو ہم وہاں پر ذکر کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے اندر تو یہ تمہیں دیکھ بھی نہیں رہے ہیں, یہ تو پتھر کی آنکھیں ہیں, یا وہ قبروں میں اگر مدفون ہیں تو وہ تو مٹی کے نیچے ہیں, ان کو تو کوئی پتہ نہیں ہے. کیونکہ ہم نے پیچھے یہ بھی پڑھا ہے قرآن میں یہ ہے کہ روح کے درمیان اور دنیا کے درمیان جو ہے وہ پردہ حائل ہو جاتا ہے, ان کو تو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ دنیا میں جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے. تو یہاں پر بھی یہی ہے کہ کیا وہ دیکھتے ہیں ان سے, ام لہم آذان یسمعون بہا, کیا ان کے ایسے کان ہیں کہ وہ سنتے ہیں ان سے. یعنی اب ایک انسان جو ہوتا ہے نا, جو اگر فرض کریں ایک شخص بہرا ہے تو وہ آٹومیٹیکلی گونگا بھی ہوتا ہے, پھر وہ بولنے کی اس کے اندر صلاحیت نہیں ہوتی. تو یہاں پر بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے تو ایسے کان ہی نہیں ہے کہ جن کانوں کے اندر صلاحیت ہو, جس سے یہ تم جو ان کے سامنے بول رہے ہو یہ وہ بات ان کے اندر جائے, ان کانوں کے اندر جائے, ان کو سمجھ میں آئے اور پھر یہ آگے اس کو جو ہے وہ چلائیں اس بات کو. تو اللہ تعالیٰ مطلب انسان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہہ دیجئے, قل ادعوا, کہہ دیجئے تم بلاؤ شرکاءکم, اپنے شریکوں کو, یہ جو تم نے شریک بنا رکھے ہیں نا اللہ تعالیٰ کے بالمقابل لائے ہو, اللہ تعالیٰ کے برابر ان کو ٹھہرانے کی کوشش کی ہے, تو ان کو تم بلاؤ. پھر کی دونی, تم تدبیر کرو میرے خلاف. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لاؤ ان کو میرے مقابلے میں, فلا تنظرون, پس نہ تم مجھے مہلت دو. یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ سمجھ لیں ایک دھمکی آمیز طریقہ ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک قسم کی دھمکی آمیز الفاظ میں انسان کو لاسٹ بار, مطلب اللہ تعالیٰ ایک مطلب چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس انسان کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ یہ جو تم لوگ میرے برابر شریک ٹھہراتے ہو یہ تو کسی چیز کی بھی قدرت نہیں رکھتے, یہ تم لوگ کا جو کنسیپٹ ہے یہ بالکل غلط ہے. جس طرح بالکل اس کو ہم ایسے ہی سمجھتے ہیں جیسے ایک ماں ہے نا, جب ایک بچہ ہے فرض کریں کہ وہ کوئی غلط کام کر لیتا ہے, کسی ماں بار بار سمجھا بھی رہی ہے اس کو, اور وہ کسی جو ہے وہ جو ہے غلط چیز کو اس نے پکڑ لیا ہے, اس کا ہاتھ جل گیا ہے کسی چیز سے, وہ منع بھی کر رہی تھی اس کو, تو پھر ماں کو جب غصہ آتا ہے تو وہ کہتی ہے پکڑو اس کو, تمہیں پتہ لگے, ذرا پکڑو اس کو جو ہے تمہیں سمجھ لگے. یعنی غصہ آتا ہے کہ اسی کو تم نے چھوا کر, میں تمہیں منع بھی کر رہی تھی کہ نہیں اس کو پکڑنا. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ اسی انداز میں کہہ رہے ہیں کہ بلاؤ تم اپنے شریکوں کو, ٹھیک ہے, لاؤ میرے سامنے اور میرے خلاف تدبیر کرو, میں دیکھتا ہوں, اور مجھے مہلت بھی نہ دو, مجھے ٹائم نہیں مطلب دو, اور پھر میں دیکھتا ہوں کہ ان کی جو چالیں ہیں, ان کی تدبیریں ہیں, یہ یا میرے مقابل تم ان کو لا کر کھڑا کر رہے ہو تو یہ میرے مقابل جو ہے وہ کیا کچھ کر سکتے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ اگلے آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انا ولی اللہ الذی, بے شک میرا کارساز تو اللہ ہی ہے جس نے نازل کی ہے الکتاب, یہ کتاب, وہوا, اور وہی یتولا, کارسازی کرتا ہے صالحین کی. یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک خوشخبری دی جا رہی ہے اس نیک شخص کے لیے جو صرف اور صرف اپنا یقین پختہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر, اور اس کو یقین ہوتا ہے کہ مجھے کسی شریک کی, مجھے کسی مدد کی ضرورت نہیں, مجھے کسی سہارے کی ضرورت نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے. اور وہ کیا کہتا ہے کہ میرا کارساز, میری بگڑی بنانے والا, میرا جو ہے دوست, میرا مددگار, میرا سہارا صرف اور صرف کون ہے, اللہ تعالیٰ ہے. یعنی میرا جو مددگار ہے ولی اللہ ہے, ہم کہتے ہیں اولیاء اللہ. اب یہاں پر وہ کہتا ہے کہ میرا جو کارساز ہے نا, میرا جو مددگار ہے وہ صرف اور صرف کون ہے, اللہ تعالیٰ ہے. اور وہ ایسی ذات ہے جس نے نازل کی ہے ہاں جی السلام علیکم. یہ آپ لوگ بتا دیں کہ آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ آواز آ رہی ہے ابھی تک. ہم نے آیت نمبر 195 تک کیا ہے, سمجھ میں آیا سارا صحیح؟ ٹھیک ہے چلیں ہم 196 سے دوبارہ سٹارٹ کر لیتے ہیں, شاید ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ہاں جی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 196 میں ہم پڑھ رہے تھے کہ انا ولی اللہ الذی, کہ بے بلا شبہ میرا کارساز تو
اللہ ہی ہے. یعنی ایک نیک شخص جو ہے جس کا اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ ہوتا ہے اور اس کو پتا ہے کہ صرف اور صرف میرا رب جو ہے وہ میری مدد کرنے والا ہے، تو وہ کیا کہتا ہے کہ میرا کارساز تو اللہ تعالیٰ ہی ہے. یعنی پھر اس کو کسی مصنوعی، کسی فرضی معبود کی یا فرضی سہارے کی یا ایک عارضی سہارے کی، جھوٹے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اور وہ کہتا ہے کہ میرا کارساز تو اللہ ہی ہے. اور وہ کیسی ذات ہے اللہ، کہ جس نے نازل کی ہے الکتاب، کتاب. یعنی صرف اس نے مجھے پیدا نہیں کیا بلکہ میری ہدایت کا بھی سامان کیا ہے، اور میری ہدایت کے لیے اس نے ہدایت کا بندوبست کیا ہے، اور میرے لیے اس نے قرآن پاک بھیجا ہے. صرف مجھے اسی طرح بے یار و مددگار نہیں چھوڑ دیا بلکہ مجھے زندگی گزارنے کا طریقہ بھی بتایا ہے، اپنا تعارف کروایا ہے. وَهُوَ، اور وہی يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، اور وہی کارسازی کرتا ہے صالحین کی. یعنی وہ اللہ ہی ہے اور وہ اپنے نیک بندوں کی. صالح کون ہوتا ہے؟ صالحین، صالح کی جمع ہے، یعنی وہ صالح کی یعنی ہمارے نیک بندوں کی مدد کرنے والا ہے. یعنی اپنے نیک بندوں کو جو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں وہ درست رستے کی طرف رہنمائی کرنے والا ہوتا ہے، اور پھر وہ اس قسم کے شرک سے بچ جاتے ہیں. یعنی کیا ہے کہ اس میں خوشخبری ہے نیک لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں پر، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی قسم کا بھی شرک نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں اس کا حامی اور مددگار ہوں. اور ایک ایسا شخص جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر جھوٹے اور فرضی سہاروں کے پیچھے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو سوائے مایوسی کے کچھ حاصل نہیں ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جو مجھے اپنا ولی سمجھتا ہے، مجھے اپنا مددگار سمجھتا ہے اور مجھے ہی اپنا کارساز سمجھتا ہے، اور اس کا اس میں عقیدہ اور یقین پختہ ہوتا ہے، تو پھر میں اس کی بہترین کارسازی کرتا ہوں، یعنی اس کی بہترین مدد کرتا ہوں اور اپنے غیب کے خزانوں سے پھر اسے عطا کرتا ہوں. پھر اس کے بعد آیت نمبر 196 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والذین تدعون، اور وہ جنہیں تم پکارتے ہو من دون ہی، اس اللہ کے سوا، لا یستطیعون، نہیں وہ استطاعت رکھتے، نصرکم، تمہاری مدد کی، ولا انفسہم، نہ اپنی ہی، ینصرون، وہ مدد کر سکتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ پھر دوبارہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھا کے پیچھے بھی سمجھایا ہے، آگے بھی سمجھائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ انسان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جنہیں تم اللہ تعالیٰ کے سوا پکار رہے ہو نا، جن سے تم مدد مانگنے کی کوشش کر رہے ہو، جن کو تم اپنا مددگار سمجھتے ہو، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ تو اپنی مدد کی بھی استطاعت نہیں کرتے. یہ تو اب اگر یہ بت بنا کے تم نے کھڑے کیے ہوئے ہیں تو وہی، یہ تو ان کے ہاتھوں میں سے اگر مکھی کو چھین کے لے جائے تو اسے یہ لوگ واپس نہیں لا سکتے. یہ اپنے آپ کو یہاں سے اٹھا کر وہاں نہیں کر سکتے. اور ایک جگہ پر یہ پڑا تھا کہ اگر ان کے سروں پر جو ہے وہ گید یا کوئی مطلب انہوں نے بنا کے نا، جو اہل مکہ تھے انہوں نے جو اپنے بت بنا کر کھلی جگہوں پر اس طرح عزا، لات، منات رکھے ہوتے تھے، تو کسی ایک شاعر تھا یا اس طریقے سے اس نے کہا تھا کہ اگر ان کے اوپر یہ لومڑ یا گیدڑ اس طرح کی چیزیں پیشاب بھی کر جائیں تو یہ تو اس کو بھی ہٹا نہیں سکتے کہ وہ اپنے ان کے سروں پر کر جائیں تو وہ اس کو پیچھے بھی نہیں کر سکتے. تو یعنی دیکھیں کہ کتنی بے سمجھی اور بے عقلی والی بات ہے، اور سب کچھ سامنے نظر آ رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جنہیں تم دیکھو یہ تو اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے، اپنے اوپر سے کوئی چیز ہٹا نہیں سکتے، اپنے آپ کو، ان کو کوئی اگر نقصان پہنچانے والی کوئی چیز ہے تو یہ اس کو نہیں پیچھے ہٹا سکتے. اور انہوں نے پھر تمہاری مدد کیا کرنی ہے کہ تم ان کے سے آگے کھڑے ہوگا جو ہے وہ منتیں اور مرادیں اور دعائیں وغیرہ کر رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ہر طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے. اور اگر اس یہاں پر ہم اس واقعے کو بھی یاد رکھ دیتے ہیں کہ کس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتنی بصیرت اور کتنی ان کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی تھی، اور کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے ذہن میں یہ کنسیپٹ کلیئر کر دیا تھا کہ صرف اور صرف عبادت کے لائق اور دعائیں مانگنے، نہ صرف جس سے مانگی جا سکتی ہے دعا، اور جو مدد کرنے والی ذات ہے وہ صرف اور صرف کون ہے، اور اس کائنات کا جو نظام چلانے والی ذات ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. کہ جب ان کی قوم ایک دفعہ میلے پر جا رہی تھی تو
انہوں نے پھر اس طریقے سے بہانہ کیا کہ میری طبیعت خراب ہے، اور وہ وہیں پر رک گئے تھے، اور ساری قوم چلی گئی، اور انہوں نے جو ہے نا 360 بت رکھے ہوئے ہوتے تھے خانہ کعبہ کے اندر. تو انہوں نے کیا کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا پکڑا اور سارے بتوں کو توڑ پھوڑ کے گرا دیا، اور ایک بڑا ایک کلہاڑا تھا وہ جا کر بڑے بت کے جو ہے وہ کندھے پر لٹکا دیا. اور جب وہ لوگ واپس آئے تو ان کو بڑا غصہ آیا، اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیا، مطلب انہوں نے آگے پیچھے پوچھنا شروع کر دیا کہ یہ کس نے توڑے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مطلب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اشارہ گیا کہ وہی تھے، ان سے پوچھتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑا خوبصورت جواب دیا اور بڑی عقل کے ساتھ جواب دیا. انہوں نے کہا کہ یہ بڑے بت، اس بڑے بت سے پوچھو، اسی نے جو ہے وہ توڑا ہوگا. اور انہوں نے آگے سے کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ یہ کوئی بول سکتا ہے یا یہ کچھ کر سکتا ہے؟ تو یہ تو نہیں کر سکتا. اور پھر مطلب انہوں نے اپنے منہوں سے ہی جو ہے اس بات کی تصدیق کر دی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر ان کو جو ہے وہ سمجھانے کی بھی کوشش کی، لیکن ان کے عقلوں میں پھر بھی یہ بات نہیں آئی. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ جنہیں تم پکارتے ہو اس اللہ کے سوا، نہیں وہ استطاعت رکھتے تمہاری مدد کی، اور نہ اپنی ہی وہ مدد کر سکتے. یہ یعنی یہ تو اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے، تو پھر تمہاری مدد کیسے کرتے ہیں کہ تم جاتے ہو اور ان سے جو ہے وہ مانگتے ہو. اور اس کے بعد اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آیت نمبر 198 میں، وَإِن تَدْعُوهُمْ، اور اگر تم بلاؤ انہیں، إِلَى الْهُدَى، ہدایت کی طرف، لا یسمعوا، تو وہ نہ وہ سنیں گے، وَتَرَاهُمْ، اور آپ دیکھتے ہیں ان کو، يَنظُرُونَ، کہ وہ دیکھ رہے ہیں، إِلَيْكَ، آپ کی طرف، وَهُمْ، حالانکہ وہ لا يُبْصِرُونَ، نہیں دیکھتے. یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہی ہیں وَإِن تَدْعُوهُمْ، یعنی ہم جو ہے یہ کس کی طرف اشارہ ہے کہ جن کی عبادت کی جا رہی ہے، یعنی جن بتوں کی، یا اگر قبروں میں مدفون ہے ان کا بھی ذکر ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ اسپیشل ان بتوں کی کا ذکر ہے جن کی یہ لوگ جو ہے وہ پوجا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم بلاؤ انہیں الی الہدا، ہدایت کی طرف، یعنی ان مورتیوں کو یا ان مجسموں کے سامنے تم کھڑے ہو کر ہدایت کی طرف ان کو بلاؤ، تو ان لوگوں کو تو کوئی بات نہیں سمجھ میں آئے گی. ان کو یہ تو سن ہی نہیں رہے، تو یہ کیسے اپنے آپ کو مطلب کہ ان کو جو تم لوگوں کا میسج ہے وہ کیسے پہنچ سکتا ہے، ہدایت کا میسج، درست بات کا میسج ان تک کیسے پہنچ سکتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیونکہ یہ لوگ تو سنتے ہی نہیں ہیں. اور وَتَرَاهُمْ، اور آپ دیکھتے ہیں ان کو، يَنظُرُونَ، کہ وہ دیکھ رہی ہیں. یعنی اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہماری توجہ بڑے ہی ایک خوبصورت انداز میں اس کی طرف ہمارے ذہن کو جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ، اور آپ دیکھتے ہیں ان کو کہ وہ دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف، حالانکہ وہ نہیں دیکھتے. اور اگر آپ جائیں نا کسی مال وغیرہ میں، یا جہاں پر اس طریقے سے جو مجسمے، یہ جو ان کو انہوں نے ڈمیز وغیرہ بنائی ہوئی ہوتی ہیں، اور اکثر اس طریقے سے اس طرح کے مجسمے بنے ہوئے ہوتے ہیں کہ بالکل ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے ریئل جو ہیں وہ ہیں. اور اگر آپ اس کی طرف، مجسمے کی طرف دیکھیں تو ایسے لگتا ہے جیسے اس کی وہ آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جو ہے وہ دیکھ رہا ہے. یا ایسی تصویریں بھی اتنی خوبصورت طریقے سے اس نے بنائی ہوئی ہوتی ہیں، جو آرٹسٹ ہوتا ہے اس کے ہاتھ میں اتنی صفائی ہوتی ہے اور اتنی خوبصورت طریقے سے اس نے وہ تصویر بنائی ہوتی ہے کہ اگر ہم ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں تو ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے وہ ہمارے، اور ایک دم ایک لمحے کے لیے ہمارا مطلب ایک ہم جو ہے نا وہ ہم جو ہے نا ہل کے رہ جاتے ہیں. ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے وہ ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کی آنکھوں کی طرف بھی آپ دیکھیں نا تو ایسے آپ کو لگے گا کہ جیسے یہ آپ کی طرف دیکھ رہی ہیں، لیکن ان کے اندر دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہے. آپ بے شک ان کو ہدایت کی طرف بلاتے رہیں، ان کو اپنی کوئی نہ کوئی بات سنوانے کی کوشش کریں، لیکن ان مجسموں کو نہ یہ سن سکتے ہیں اور نہ یہ دیکھ سکتے ہیں. اور اگر یہ اس کے بارے میں حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے نا کہ تصویریں بنانا، یعنی آرٹ، مصوری کرنا یا مجسمے بنانا انسانوں کے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے آنکھیں، ناک، کان، تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن کہیں گے کہ اب ان کے اندر جو ہے وہ جان ڈالو. اسی لیے یہ مصوری جو ہے، یا انسانوں کی شکلیں بنانا یا انسانوں جیسے مجسمے بنانا، یہ جو ہے وہ حرام ہے، یہ کام نہیں کرنا چاہیے. تو اب یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری اس طرف توجہ دلانے کی کوشش کہہ رہے ہیں کہ مطلب جتنی مرضی خوبصورتی یہ لا لیں اور بالکل پرفیکٹ مجسمہ بھی بنا لیں، لیکن دیکھیں یہ اس کے اندر جان نہیں ڈال سکتے کسی صورت بھی، تو پھر یہ کیسے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے یا اللہ تعالیٰ کے یہ برابر ہو سکتے ہیں. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کہ یہ اتنا آیت نمبر 188 سے اللہ تعالیٰ نے سٹارٹ کیا، اور آیت نمبر
198 तक अल्लाह ताला मुसलसल इंसान को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही जो है वो हमारा कारसाज है, अल्लाह ताला ही हमारा परवरदिगार है, अल्लाह ताला ही हमारा रब है, और अल्लाह ताला ऐसी ज़ात है जिसके साथ किसी को भी शरीक नहीं किया जा सकता। और शिर्क को मुख्तलिफ जगहों पर जुल्म अजीम कहा गया है, यानी शिर्क की और गुनाह अल्लाह ताला बख्श देंगे अपनी रहमत से, लेकिन शिर्क एक ऐसी चीज होगी जिसको अल्लाह ताला किसी सूरत भी माफ नहीं करेंगे। देखिए अगर हजरत अबू तालिब का आप देखें ना, हजरत अबू तालिब हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं और बेहतरीन सपोर्टर रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और नेक दिल शख्स थे, हर अच्छाई थी उनके अंदर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन सपोर्टर रहे हैं, लेकिन फिर भी शिर्क की वजह से कि वो अपने दीन से पीछे नहीं हटे थे, अपने अजदाद के दीन पर ही उनकी वफात हुई है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस चीज़ का बहुत गम रहा, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि आप इनके लिए दुआए मग़फ़िरत ना करें, क्योंकि इन्होंने शिर्क पर अपनी ज़िंदगी गुजार दी ना, अपने आबा अजदाद की अंदर तकलीद में। तो अब ये हो सकता है अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि इनको सबसे हल्का तरीन अजाब दिया जाएगा, लेकिन माफ़ी किसी सूरत नहीं है। तो देखिए उनके लिए माफ़ी नहीं है, तो ये शिर्क जो है वो चाहे छोटा हो, शिर्क असगर हो या शिर्क अकबर हो, उसकी किसी सूरत भी माफ़ी नहीं है। तो हमें अपने अकीदे को दुरुस्त करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और बहुत आंखें अपनी खुली रखनी है कि किसी सूरत भी किसी भी मामले में हमसे शिर्क ना हो। फिर उसके बाद और अल्लाह ताला हमें इन आयतों को समझने की तौफीक दे और हमारे अमल में जो है वो तब्दीली लाए, और ये हमारी चीज़ें हमारे अमल में और पुख्ता हो जाए, और हमारा अकीदा जो है वो मजबूत हो जाए, तौहीद का अकीदा जो है वो हमारा मजबूत हो जाए। आमीन सुम आमीन। उसके बाद अगली आयत जो हम पढ़ने जा रहे हैं इंतहाई इंपॉर्टेंट आयत है, बहुत गौर से आपने इस आयत को समझना है। आयत नंबर 199, खुजिल अफवा, इख्तियार कीजिए दरगुजर करने को, व अमूर और हुक्म दीजिए बिलमारूफी नेक काम का, व आरिज और एराज कीजिए अनिल जाहिलीन जाहिलों से। यहाँ पर अल्लाह ताला, ये इस आयत को जामे तरीन आयत कहा जाता है, और समझ लें कि जिंदगी गुजारने का एक असूल बताया जा रहा है यहाँ पर, कि इस असूल को खुजिल, खुजी का मतलब होता है इख्तियार कर लेना, पकड़ लेना, अपनी आदत बना लो। क्या कर लो? अपनी आदत बना लो। और हमें बेहतरीन इखलाक की यहाँ पर हमारी तरबियत की जा रही है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इख्तियार कर लो, पकड़ लो, अपनी आदत बना लो दरगुजर करने की, अफ अफ करने की, यानी उफ कर, आइन फे वाओ, उफ यानी दरगुजर करने की। अब हम देखते हैं कि पहले, और इसको हम टुकड़ों में ही करके एक समझते हैं कि अल्लाह ताला यहाँ पर हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 199 खुजिल अफवा, हम यहाँ पर इस आयत को पढ़ रहे थे कि ये बहुत बेहतरीन जामे आयत है, और इस आयत में अल्लाह ताला ने हमें अपनी जिंदगी गुजारने का एक बेहतरीन असूल बता रही हैं कि इस असूल को तुम अपनी जिंदगी में पकड़ लो तो कामयाब हो जाओगे। और क्या अल्लाह ताला कह रहे हैं? खुजिल अफवा यानी इख्तियार कीजिए दरगुजर करने को, अफ यानी क्या करने को? दरगुजर करने को इख्तियार करो, यानी अपनी आदत बना लो, इसको पकड़ लो। अब अगर हम देखें तो इस आयत में हमें 3 काम करने का हुक्म दिया जा रहा है। पहला है कि दरगुजर करने को, यानी इख्तियार कीजिए दरगुजर करने को, व अमूर बिल उर्फी, और हुक्म कीजिए नेक काम का, यानी क्या करें? नेक कामों का हुक्म दें, यानी अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का काम करो, व आरिज और एराज कीजिए अनिल जाहिलीन, जाहिलों से बहसो मुबाहिसा में ना पड़िए। तो बारी बारी इनको देखते हैं। सबसे पहले, और इसमें देखें इस आयत में हमारी बेहतरीन इखलाकी तरबियत की जा रही है, और अगर पहला देखें तो इसमें कहा जा रहा है खुजिल अफवा, यानी इख्तियार कीजिए दरगुजर करने को। और अगर हम देखें तो उफ के मायने को हम देखते हैं कि क्या है। अगर हम देखें तो उफ के मायने लफ्जी मतलब हम सुनते रहते हैं, दरगुजर करना, माफ करना, बदला ना लेना,
ٹھیک ہے، ہم یہی مطلب ہم ان کے لیتے ہیں کہ اکثر عام طور پر ہم یہی معنی لیتے ہیں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں درگزر کرنا، معاف کرنا، بدلہ نہ لینا. لیکن اگر لفظی مطلب اس کا دیکھا جائے اف کا، تو اس کا مطلب ہے مٹا دینا، بھلا دینا. اور آس پاس کے لوگ جو غلطیاں کرتے جا رہے ہیں وہ غلطیاں کرتے جا رہے ہیں اور آپ جو ہے ان غلطیوں کو بھلاتے جائیں. ٹھیک ہے، یہ اف کا ایک مطلب ہے. اور اگر اف کا دوسرا مطلب دیکھا جائے تو بڑا ہی امپورٹنٹ معنی ہے، اور اس معنی کو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے، کہ آسان کرنا، سہولت دینا، دوسروں کو سہولت دینا. یعنی کیا مطلب کہ اگر کوئی شخص آپ کے پاس آیا ہے اور اس سے کوئی غلط کام ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اگر کوئی شخص آپ کے پاس آیا ہے اور اس سے کیا ہو گیا ہے، کوئی غلط کام ہو گیا، اور آگے وہ آپ سے ان کے سامنے جھوٹا عذر پیش کر رہا ہے، اور آپ کو سمجھ میں بھی آ رہا ہے کہ ہاں یہ جو ہے نا یہاں پر جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کو مطلب یقین ہے کہ ہاں یہاں پر یہ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کو پتہ بھی ہے ساری سچویشن کا، لیکن پھر بھی آپ کیا کرتے ہیں، اس کے عذر کو قبول کر لیتے ہیں، اس کے ساتھ بحث و مباحثہ میں نہیں پڑتے ہیں. اور اس کی مثال ہمیں سیرت نبی سے بھی پتہ چلتی ہے. دیکھیں اگر آپ کو سیرت یاد ہو، جب ہم نے رمضان میں کی تھی کہ جنگ تبوک کا جو واقعہ ہم نے پڑھا تھا، کہ جنگ تبوک میں جب سب کو، چھوٹے بڑے عورت مرد، سب کو نکلنے کا حکم دیا گیا تھا اس جنگ میں، تو بہت سے ایسے لوگ تھے منافقین جنہوں نے جو ہے وہ نہیں، وہ گئے تھے جنگ میں، حاضر نہیں ہوئے تھے. لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے اور وہ لوگ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اپنے عذر پیش کرنے لگے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ لوگ آپ کے سامنے، یہ منافقین آئیں گے اور یہ اپنے جھوٹے عذر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کریں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے درگزر کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دینا ہے. اور یہ لوگ آئے واری واری، کسی نے کون سا بہانہ بنایا، کسی نے کون سا بہانہ بنایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ بتایا ہوا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب ان کے ساتھ کسی قسم کا بحث و مباحثہ نہیں کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے کر کے جو ہے وہ ان کی باتوں کو سنتے گئے. اب یعنی اس سے ہمیں کیا اف کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے، کہ ایسا معاف کرنا کہ جب انسان کو یقینی طور پر اس بات کا علم ہو کہ جو سامنے والا شخص ہے یہ ہے غلطی پر، اور یہ جھوٹ بول رہا ہے، اور میرے ساتھ مطلب خیانت کر رہا ہے، اور اس موقع پر آپ اس کو منہ توڑ جواب نہ دیں، اس کو آر نہ دلائیں کہ نہیں تم جھوٹ بول رہی ہو، تم نے ایسا کیا تھا، بلکہ انسان کیا کرے، اف کر دے. اور ہاں یہ واقعی انتہائی مشکل کام ہے، لیکن اس کا اجر بہت زیادہ ہے اف کا. تو کیا ہے کہ اف کا ہم نے مطلب کیا سمجھا، کہ مطلب ویسے ہمیں یہ مطلب پتا ہے، اس کا مطلب درگزر کرنا ہے، معاف کرنا ہے، لیکن ہمارے مطلب اس کا گہرائی میں جا کر مطلب دیکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسروں کے لیے آسانی والا معاملہ کرنا، سہولت دینا اس کو. اور یعنی اگر اس کو ہم مزید سمجھتے ہیں کہ اف جو ہے وہ کیا ہے، کہ یعنی لوگوں سے زیادہ کی توقع نہ کرنا، یعنی ایکسپیکٹیشن زیادہ نہ باندھ دینا. یعنی فرض کریں کہ ہم نے کسی کو کوئی کام دیا، ہم نے کہا کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے، اب ٹھیک ہے اس نے کام اپنی صلاحیت کے مطابق، جتنی اس کی کیپیسٹی تھی، جتنی اس کے اندر مطلب کام کرنے کی صلاحیت تھی، اس نے وہ کام کر دیا، مظاہرے لائے کیا، جتنا بھی کیا. اب آپ کو وہ کام پسند نہیں آ رہا، اور آپ نے فوراً جو ہے کیا کیا کہ اس کے اوپر تنقید شروع کر دی کہ یہ کام تو ایسے ہونا چاہیے تھا، یہ تو ایسے ہونا چاہیے تھا، اور گلے شکوے سٹارٹ کر دیے، اور کام کو جو ہے نا اس کو قبول نہیں کیا. اس سے کیا ہوگا، تعلقات خراب ہوں گے. تو کیا ہے کہ جو جس بھی نوعیت کا جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہے، اس کو کیا کر دیا جائے، کسی نہ کسی طریقے سے دل بڑا کر کے اس کو قبول کر لیا جائے. تو یہ ہے کہ اف کا مطلب ہمیں کیا سمجھ میں آ رہا ہے، کہ ہم نے کیا کرنا ہے، دوسروں کے لیے سپیس دینی ہے، دوسروں کو آسانی والا معاملہ اختیار کرنا ہے. کیونکہ اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں نا، کہ یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے، کہ ہم جب بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن رکھ لیتے ہیں، بہت زیادہ توقعات رکھ لیتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ بالکل یہ ہماری جو ہے وہ اور پھر اگر فرض کریں کہ اگلا بندہ ہماری توقعات کے مطابق نہیں اترا، اور جس طرح ہم چاہتے تھے ویسا نہیں ہوا، تو ہمارے دل میں اس کے لیے جو ہے نا وہ نفرت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، گلے شکوے سٹارٹ ہو جاتے ہیں، پھر ہم غیبت پہ اتر آتے ہیں، پھر ہم تعلقات ختم کرنے پہ اتر آتے ہیں، اور خود بھی ڈسہارٹ ہوتے ہیں، اور اگر اس سے ذکر نہیں کر رہے ہیں تو خود ہی اندر اندر کڑ رہے ہیں، اپنی جان کھا رہے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ
नुकसान का बायस बनती है, और फिर हमारा जो ज़िंदगी गुजारने का जो सारा लाइफ स्टाइल है हमारा वो अनबैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन असूल बता रहे हैं कि तुमने उफ को पकड़ लो, इख्तियार कर लो, अपनी आदत बना लो कि मैंने माफ करते जाना है, मैंने दरगुजर करते जाना है, मैंने भूलते जाना है, मैंने जो है आसानी वाला मामला इख्तियार करना है। क्योंकि हम जो है क्योंकि इस ये जो जिंदगी का असूल है ना, ये इतना ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि कहते हैं कि इसके बगैर इंसान का गुजारा ही नहीं है। क्योंकि अगर हम इस तरीके से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं कि हम हर बात को पकड़ के बैठ जाएं, ठीक है, और हर बात पे हम हिसाब किताब लेने लग पड़े, हम कहें कि फलाने ने ऐसा क्यों किया, वो यहाँ क्यों गया, मेरे घर नहीं आया, मेरे साथ उसने ऐसा मामला क्यों किया, मतलब इस तरीके से, तो फिर क्या हो जाएगा कि मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। और लिहाजा यहाँ पर हमें एक बेहतरीन तरीका बताया जा रहा है कि हमारे अंदर क्या होनी चाहिए, लचक होनी चाहिए इंसान के अंदर। क्योंकि हदीस में बड़ी प्यारी हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या ना मैं तुम्हें बताऊं उस शख्स के बारे में जिस पर आग हराम है और वो आग पर हराम है, वो कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर वो शख्स जो करीब हो, नरम हो और आसान हो। बहुत समझने वाली हदीस है कि हर वो शख्स करीब हो। यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्होंने अपने आप को इतना, मतलब इस तरीके से उन्होंने अपना इखलाक रखा होता है, अपनी तरफ से अपनी तरफ कहते हैं जी हम बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, या स्पॉट चेहरा बना के बैठे हुए होते हैं, या जैसे ही बात करने लगो तो आगे से रूड तरीके से जवाब देते हैं, तो इंसान को उसके पास जाने का दिल भी नहीं करता। बल्कि यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये सिखा रहे हैं कि बंदे को ऐसा होना चाहिए कि हर शख्स जो है वो आपके करीब जो है वो जा सके। यानी इस बंदे को यकीन हो कि मैं इस शख्स, जिस वक्त मुझे कोई मसला पेश आएगा, मैं इस बंदे से बैठकर अपनी बात को डिस्कस कर सकता हूँ, मैं अपने दिल की बात इस बंदे से कर सकता हूँ, मेरे मसले का हल ये कुछ ना कुछ जो है वो करेगा, मेरी बात को बड़ी तवज्जो से सुनेगा, मुझे आगे से जो है ना वो जवाब नहीं देगा, या मुझ पर तंज नहीं करेगा, या मेरा मजाक नहीं उड़ाएगा, यानी बल्कि मेरी बात को ये सुनेगा, मेरे लिए कोई ना कोई आसानी वाला मामला, या मुझे कोई तजवीज, या मुझे कोई राय, या मुझे कोई मशवरा जरूर देगा। और इसीलिए यहाँ पर हदीस को दोबारा मैं पढ़ती हूँ, गौर से सुने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ना मैं तुम्हें बताऊं उस शख्स के बारे में जिस पर आग हराम है और वो आग पर हराम है, वो कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स है जो करीब हो, यानी जिस तक रसाई आसान हो। बाद लोग होते हैं बड़े मगरूर होते हैं, और हम डरते रहते हैं कि पता नहीं मैं इससे कैसे बात करूं, पता नहीं मैं जाऊंगी मेरी तरफ देखेगी भी या नहीं देखेगी, या मेरे से बात भी करेगी या नहीं करेगी। बल्कि आपको इतना खुश अखलाक, इतना नरम और इतना होना चाहिए कि हर शख्स जो है वो आपके साथ खुले दिल से जो है वो अपनी बात शेयर कर सके, और आप जो के अखलाक से वो मुतासिर हो और आसान हो। यानी क्या है कि किसी के लिए मुश्किल नहीं पैदा करनी, बल्कि क्या है, आसानी पैदा करनी है। क्योंकि इसमें ये होता है ना कि बाज लोग ऐसे भी होते हैं कि जो छोटी सी बात, छोटा सा मसला पेश आया ना, तो उसको इतना, जो छोटा सा कोई मतलब मामला है, और उसको इतना मुश्किल बना लेते हैं, क्यास क्रिएट हो जाता है, आप कैसे करें, क्या करें, किस तरह होगा, ये है वो है, मतलब इस तरीके से, और कोई सहूलत नहीं देते किसी को भी। लेकिन बाज लोग होते हैं बड़े से बड़ा काम है, मुश्किल काम है, लेकिन वो फौरन अपने आप को हाजिर करते हैं और मसले का हल चुटकियों में निकाल के सामने पेश कर देते हैं। तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने कहा कि इनके ऊपर जो है वो आग जो है वो हराम है, और वो आग पर हराम है। यानी क्या है, सहूलत पैदा करने वाला आपको बन जाना चाहिए। तो उफ का मतलब यही है कि इंसान जो है वो आसान हो। असल में होता यह है कि हमारे दिल छोटे होते हैं, और हम क्या करते हैं, हम दूसरों की अच्छी बात को क्या करते हैं, कबूल नहीं करते, और अच्छी बातों को शेयर नहीं करते, या किसी की तरक्की को या किसी चीज को भी हम जो है वो शेयर नहीं कर पाते। और जबकि हम बुराइयां हों या ऐब हों तो उनको हम दूसरों से भी शेयर करते हैं, तो इससे जो है बिगाड़ पैदा होता है। तो ऐसा रवैया नहीं हमें इख्तियार करना, बल्कि दूसरों के लिए हमने आसानी वाला मामला इख्तियार करना है, और बेहतरीन इखलाक का नमूना बनना है। एक और बड़ी प्यारी हदीस है कि तिबरानी की ये हदीस है, और
بڑا ہی اس میں ہمیں جو ہے موٹیویشن ملے گی. کیا ہے کہ طبرانی کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندے حساب کے لیے کھڑے ہوں گے، یعنی قیامت والے دن جب بندے حساب کے لیے کھڑے ہوں گے تو ایک پکارنے والا پکارے گا کہ جس جس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے وہ کھڑا ہو جائے اور جنت میں داخل ہو جائے. تو لوگ کہیں گے کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کا اجر اللہ کے ذمہ ہے؟ تو پکارنے والا پکارے گا لوگوں کو معاف کرنے والوں کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. یعنی دنیا میں جو شخص حق پر ہوتے ہوئے بھی لوگوں کی غلطیوں کو معاف کر دے، اس کو پتہ ہے کہ اگلا بندہ جو ہے نا وہ جھوٹ بول رہا ہے یا اس سے غلطی ہوئی ہے، لیکن آپ درگزر کر جائیں، معاف کر دیں، بھلا دیں اس کی غلطی کو، دل بڑا کر دیں اور کیا کریں، اور صرف اللہ کی رضا کے لیے انسان کہے کہ میں اس کو معاف کر دیتی ہوں. پتہ ہے حالانکہ ہم چاہیں تو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں، اس کو پروف بھی کر سکتے ہیں کہ ہاں جی یہ جو ہے نا سارے اس کے سامنے ثبوت پیش کر سکتے ہیں کہ ہاں یہ تمہارا جھوٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن انسان جان بوجھ کے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کیا کر دے، چھوٹا بنا لے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اپنے آپ کو اپنا معاف کر دے، اپنے مطلب اس شخص کو، اور اپنے آپ کو گرا لے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ تو پکارنے والا پکارے گا کہ لوگوں کو معاف کرنے والے کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. تو یہ سن کر کچھ ہزار لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. صرف کس وجہ سے ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا کہ انہوں نے دنیا میں اف والا معاملہ اختیار کیا. یعنی کیا کیا انہوں نے کہ انہوں نے لوگوں کو معاف کیا، لوگوں سے بدلہ نہ لیا، لوگوں کے ساتھ آسانی والے معاملات کیے، لوگوں کے لیے سہولیات پیدا کی اور لوگوں کی طرف سے کی گئی غلطیاں کوتاہیاں ان کو معاف کرتے گئے. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہی ہیں کہ اس اصول کو تم کیا کر لو، اپنا لو، تو تمہاری جو ہے وہ زندگی آسان ہو جائے گی، سب کچھ تمہارے لیے آسان ہو جائے گا. تو اگلی جو بات ہے اس آیت کا جو اگلا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کیا حکم دے رہی ہیں کہ ایک تو تم درگزر کرو اور دوسرا کیا کرو، نیک کام کرو. یعنی اگر ایک شخص ہے وہ غلطی پر ہے، آپ نے اس کو معاف کر دیا ہے، تو اب یہ نہیں کہ بس اس کو معاف کر کے چھوڑ دیا جائے، بلکہ اس کو نصیحت کریں کہ یہ تمہاری مطلب اس کو حکمت کے ساتھ سمجھائیں، نیکی کا حکم بھی دیں، اس کو نصیحت کریں. اور اس میں ہمیں اجتماعی طور پر بھی جو ہماری ایک ذمہ داری ہے امت وسط ہونے کے ناطے، اس کی طرف ہماری توجہ دلائی جا رہی ہے کہ نیک کام کرنے کا حکم دیتے رہیں. یعنی امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا کام کرتے رہو، اچھی باتوں کا حکم دیتے رہو، اور اعراض کیجئے عن الجاہلین، جاہلوں سے. یعنی جاہلوں سے، کیونکہ جاہل یہاں پر یہ مطلب نہیں ہے کہ ان پڑھ جو بندہ جس کو سمجھ نہیں ہے اس کو یا جس نے کتاب کا منہ ہی نہیں دیکھا اس کو کہا جا رہا ہے، بلکہ اکثر پڑھے لکھے لوگ جو ہوتے ہیں وہ جاہل ہوتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو بڑا جو ہے نا وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو بحث میں کسی کو آگے نہیں نکلنے دیتے اور ہم تو اپنے آپ کو جو ہے نا ثابت کر کے رہیں گے، چاہے جھوٹا ہی ثابت کریں اور اونچی اونچی آواز میں بولنا اور چڑھائی کرنا. تو ایسے جاہلوں سے جو ہے وہ جو ہے اعراض کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ جس سے بات بڑھ جائے اور تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو جائیں اور بات دشمنی تک چلی جائے. بلکہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ جاہلوں سے اعراض کرو، یعنی بحث و مباحثے میں نہ پڑو. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ ہم جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ برابر کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس میں کیا کہا جا رہا ہے، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے حکم دیا کہ معاف کرو، معاف کرو اور بحثوں میں نہ پڑو. پھر اس کے بعد اگلی آیت کو دیکھیں کیا کہا جا رہا ہے، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ، اور اگر ابھارے آپ کو من الشیطان، شیطان کی طرف سے، نزغن کوئی وسوسہ، فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، تو پناہ مانگی اللہ کی، انہ یقیناً وہ سمیع علیم، خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. یعنی بات پیچھے کیا ہو رہی ہے کہ اف والا معاملہ اختیار کرو، درگزر کرو، معاف کرنا سیکھو، غلطیوں کو بھلانا سیکھو، بحث و مباحثہ میں نہ پڑو بلکہ سمجھانے کی کوشش کرو، نیکی کا حکم دیتے رہو. کیونکہ جب کوئی دیکھیں ایسی سچویشن، اور اگلی آیت میں کہا جا رہا ہے کہ اگر ابھارے آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ، یعنی یہاں پر کیا ہے کہ کوئی سچویشن ایسی پیدا ہوئی ہے جس میں کیا ہے کہ آپ کی دوسرے کے ساتھ مطلب ایسی بات ہو گئی ہے کہ بات بحث و مباحثے کی طرف جا رہی ہے، ٹھیک ہے، اور کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کر دی ہے اور
ठीक है, आपने अल्लाह ताला का हुक्म समझकर अपन जो है ना बहस व मुबाहिसा से एराज किया है, ठीक है, बच्चे हैं बहस व मुबाहिसा से, लेकिन जब हम घर आ जाते हैं ना, तो घर आकर उस वक्त तो ठीक है हम नहीं बोले, लेकिन घर आकर हम कहते हैं, बाद में हमें जवाब याद आते हैं सारे। हम कहते हैं ओहो मैं तो ये भी जवाब दे सकती थी, ओहो मैं तो ये भी जवाब दे सकती थी, ये मैंने जवाब क्यों नहीं दिया। मतलब पूरा दिन जो है ना वो क्या, उस वक्त तो वो सिचुएशन गुजर गई, बाद में क्या होता है कि शैतान पूरा दिन कभी इधर से कभी उधर से, कभी अगर शैतान खुद हमारे जहनों में वसवसे डालता रहता है, या कोई बंदा आएगा जो हमारे हम दर्द बनकर आएगा, वो शैतान के रूप में आएगा और कहेगा कि तुम तो बस, तुम्हारा तो बस यही काम है, बस चुप ही रहोगी, तुम्हें तो जवाब देना आता ही नहीं है, तुम इस तरह नहीं उसका मुंह बंद कर सकती थी, यानी मुंह तोड़ जवाब नहीं दे सकती थी, यानी इस तरीके से कर करके जो है ना हम पूरा दिन कुटते रहते हैं, और ये सारे वसवसे जो हैं हमारे आते हैं शैतान की तरफ से, और फिर हम कहते हैं अब मुझे अगला मौका मिलने दो, और फिर देखो मैं इसका क्या हाल करती हूँ, फिर मैं इसको कैसे जो है ना वो जवाब देती हूँ, इसका मैं मुंह बंद कर दूंगी, और हमसे वो जो अजर है वो हमसे जाया करवाने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि अगर उभारे आपको शैतान की तरफ से कोई वसवसा, यानी ये ऐसे मामले हैं ना कि दरगुजर करना, ठीक है, माफ करना बहुत मुश्किल मामला है, और शैतान जो है वो ये मामला हमसे करवाने नहीं देता, क्योंकि इसका अजर बहुत बड़ा है। और देखें पिछली हदीस में हमने क्या पढ़ा कि अल्लाह कहती है मेरे जिम्मे है इसका अजर, मैं इसको जन्नत में दाखिल करूंगा, मैंने देना है इसका बदला। और अगली आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं नेकी का हुक्म दो, ठीक है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का काम करो, और जाहिलों से एराज करो। तीन बड़े काम जो है वो करने का हुक्म दिया जा रहा है, और इन तीनों कामों के रास्ते में जो रुकावट बनता है ना, वो शैतान तीनों कामों के रास्ते में वो हमें माफ कभी भी नहीं करने देता। वो कहते हैं मैं ही माफ करने के लिए रह गई हूँ, मेरा ही काम है बस हमेशा चुप रहूं, मैं क्यों चुप रहूं। जो है ना बस इस तरीके से हमें जो है ना वो अंदर ही अंदर उकसाता रहता है, वर्गलाता रहता है, और हम अंदर ही अंदर कुड़ते रहते हैं, और जो है ना नफरतों को पालते रहते हैं, और बस कहाँ से कहाँ तक बातें ले जाती हैं। और अगर किसी ने नेकी के काम में, जब इंसान कोई नेकी का काम करने लगता है, तो शैतान उसके रास्ते में रुकावट आ जाता बन जाता है। बहुत से, देखें अगर हम देखें ना, हम अपने आप को ही देखते हैं, अपने आप को आज देखते हैं कि हम अक्सर होता है कि, और बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि जब दीन की तरफ आते हैं तो बेहतरीन जो है वो कुरान पढ़ने वाले बन जाते हैं, उनकी नमाजें कहते हैं बदल जाती हैं, उनके रोजे बड़े इखलास वाले हो जाते हैं, लेकिन जो कराबतदारी का जो मामला होता है ना उसमें वो फेल हो जाते हैं। वो शैतान इधर देखता है शैतान कि इधर तो नहीं मेरा वार चल रहा, इबादतों में मैं इनको नहीं पीछे कर पा रहा, लेकिन वो हमसे सिला रहमी का जो अजर है ना वो हमसे जो है वो खत्म करवा देता है, और हमारे रिश्तों में जो है ना वो दरारें डलवा देता है। रिश्तों के मामले में लोग जो है ना वो उस तरफ तवज्जो नहीं देते, और शैतान जो है वो इतना बड़ा गुनाह जो है वो हमारे से करवा देता है, और उस तरफ हमारी तवज्जो नहीं जाने देता। तो यहाँ पर भी, और या कोई नेकी का काम कोई भी करने लगते हैं तो हमारे अंदर रयाकारी ला देता है। जैसे हम किसी को सदका देने लगेंगे तो फौरन हम कहते हैं हाय किसी ने देखा ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं चला है कि मैं इसकी इतनी मदद करती हूँ। किसी एक बंदे ने भी अगर देख लेना तो हमें बस एक तसल्ली सी हो जाती है, हम कहते हैं कि चलो शुक्र है इसको तो पता चल गया कि मैं फलानी को दे रही हूँ। या जब तक हम किसी को बता ना ले तो हमें चैन नहीं आता। मतलब कि ये क्या होती है कि हालांकि जिसको हमने बताना है उसने देख लिया होता है। तो क्या है कि शैतान जो है ना वो हमसे किसी ना किसी तरीके से नेकी को जाया करवाने की कोशिश करता है। और बहसो मुबाहिसे में भी हमें पढ़ने की, अगर हम उस वक्त नहीं जवाब देते तो घर आके पूरा दिन हमारे पीछे लगा रहता है कि क्यों तुम जो है ना नहीं बोली हो। तो अल्लाह ताला यहाँ पर भी कह रहे हैं कि अगर उभारे आपको शैतान की तरफ से कोई वसवसा तो पनाह लीजिए। तो क्या करना है, ये बहुत बड़े काम है, और शैतान इन तीनों कामों के रास्ते में तुम्हारे लिए जरूर रुकावट बनेगा। तो तुमने क्या करना है, फौरन अल्लाह ताला से पनाह मांग। अगर शैतान की तरफ से कोई वसवसा आया है, कोई ख्याल आया है, और हमारा ज़मीर हमें बता देता है कि ये हम गलत सोच रहे हैं, अगर तकवा है ना हमारे दिल में, अगली आयत में अल्लाह ताला यही बताएंगे हमें, तो हमें पता चल जाता है कि मैं ये गलत सोच रही हूँ, तो फौरन अल्लाह ताला से पनाह मांगिए। और किस तरह पनाह मांगिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ ले इंसान, या इसकी दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व औज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून, कि अल्लाह ताला मुझे शैतान के हमलों से बचा, और मुझे इस तरह शैतान से दूर रख के वो मेरे करीब ही ना फटकने पाए।
یعنی اس طرح ہم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، تو اللہ تعالیٰ ہمارے ذہنوں سے پھر وہ وسوسے جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب تم میری مدد مانگو گے تو میں سننے والا ہوں، میں وہ ہمارے اندر جو یہ وسوسے پیدا ہو رہے ہیں نا، میں ان وسوسوں کو ختم کر دوں گا، میں ان کو دور کر دوں گا۔ اور اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان الذین، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اتقوا، تقوی اختیار کیا، اذا جب مسہم پہنچتا ہے انہیں، طائفون کوئی وسوسہ، من الشیطان شیطان کی طرف سے، تذکروا تو یاد کر لیتے ہیں اللہ کا عذاب، فاذا پھر ناگہاں ہم وہ مبصرون سوجھ بوجھ والے ہو جاتے ہیں۔ یعنی جس شخص کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے نا، تقوی ہوتا ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی اس کے دل میں شیطان کا وسوسہ پیدا ہوتا ہے نا، کیونکہ شیطان نے وسوسہ ضرور ڈالنا ہے، اور کیونکہ طائفون، اگر آپ دیکھیں نا یہ جو لفظ ہے آیت کے اندر، آیت نمبر 201 میں جو لفظ آ رہا ہے طائفون، یہ لفظ نکلا ہے طواف سے، اور دیکھیں طواف میں ہم کیا کرتے ہیں، بار بار ہم پلٹ کے آتے ہیں، چکر لگاتے ہیں خانہ کعبہ کے ارد گرد، تو یہ جو اسی لیے اسی کے روٹ ورڈ میں سے یہ ورڈ نکلا ہے، تو اسی لیے اس کو یعنی جو وسوسہ ہوتا ہے نا، یہ بار بار پلٹ کے آتا ہے، کبھی ایک طرف سے شیطان حملہ کرتا ہے، کبھی دوسری طرف سے حملہ کرتا ہے، کبھی کیونکہ اس نے تو دعویٰ کیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ سے چیلنج کیا ہوا ہے کہ میں ان کی طرف دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، سامنے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، کسی نہ کسی طریقے سے میں نے ان کو بہکانے کی ہر ممکن کوشش کرنی ہے، میں نے ان کا پیچھا نہیں چھوڑنا ہے۔ تو لیکن جو تقوی والے لوگ ہوتے ہیں، جن کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے، تو جیسے ہی ان کے دل میں کوئی کسی کے خلاف کوئی برائی یا کوئی بد زبانی یا بد اخلاقی یا اس طرح والا رویہ اختیار ہوتا ہے، جیسے ہی شیطان کی طرف سے پیدا ہوتا ہے، تو فوراً وہ یاد کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب، انہیں فوراً اللہ تعالیٰ کا عذاب یاد آ جاتا ہے کہ میرا رب تو ناراض ہو جائے گا، میرا رب تو مجھے کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ اور پھر کیا ہوتا ہے، پھر فائزہ ہم مبصرون، پھر ناگہاں وہ بوجھ والے ہو جاتے ہیں، یعنی انہیں پھر فوراً سمجھ آ جاتی ہے، وہ اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے ہیں، اور کیا کر دیتے ہیں، وہ معاف کرنے والے بن جاتے ہیں، وہ دل کو بڑا کر لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگ جاتے ہیں، اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ دیکھیں جو ہم نے پیچھے جب پڑھا تھا پہلے اس بارے میں، جب شیطان کا اور اللہ تعالیٰ کا مکالمہ ہوا تھا اور چیلنج شیطان نے کیا تھا کہ میں ان کے دائیں سے بائیں سے سامنے سے پیچھے سے آؤں گا، میں ان پر حملہ کروں گا اور میں ان کو ہر ممکن ورگلانے کی کوشش کروں گا، تو اللہ تعالیٰ نے کتنے مان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کہا تھا لیکن جو میرے بندے ہوں گے نا، وہ تیرے وار میں کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو تقوی والے لوگ ہوتے ہیں، ان کے اوپر شیطان کے جو وسوسے ہوتے ہیں وہ نہیں چلتے، کیونکہ ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے عذاب سے ڈر جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگ جاتے ہیں۔ پھر کوئی ایسی سچویشن فرض کریں کریٹ ہوئی بھی کسی کے ساتھ، بحث و مباحثے والی بھی، لڑائی جھگڑے والی بھی، تو پھر جو تقوی والا انسان ہوتا ہے نا، وہ کیا کرتا ہے، وہ بعد میں بیٹھ کے سوچتا ہے کہ یہ بات سٹارٹ ہوئی کہاں سے تھی، پھر اس کو اپنی غلطی نظر آتی ہے کہ میں نے یہاں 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 میرے سے غلطی ہوئی ہے، اگر میں یہاں پر خاموش رہتی، میں یہاں پر بات کو نہ بڑھاتی، تو بات تو آگے بڑھنی نہیں تھی۔ پھر اس کو فوراً وہ استغفار پڑھنے لگتا ہے، اور وہ دوسرے کی غلطی تو اس کے ذہن سے نکل ہی جاتی ہے، وہ بھول ہی جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ غلطی تو میرے سے ہوئی ہے، اس کو پھر وہ دوسرے کی غلطیوں کو بھی معاف کر دیتا ہے، وہ اپنی معافی کی طرف جو ہے نا وہ اس کی توجہ چلی جاتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنے لگتا ہے، وہ اس بندے کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے، کسی نہ کسی طریقے سے بہانے تلاش کرتا ہے کہ میں اس سے بات کروں، میری سے بات چیت ہو جائے، اور جو ہے نا ہمارا معاملہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے، تاکہ میرا رب بھی مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو جو تقوی والا شخص ہے نا، وہ پھر بیٹھ کے وہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اور اپنی غلطیوں پر پھر وہ نظر ثانی کرتا ہے، اور اس کو پھر ساری سچویشن پر غور فکر کرتا ہے، اور پھر اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں میرے سے غلطی ہوئی ہے، چلیں، اور وہ جو دوسرے کی طرف سے جو غلطی یا کوتاہی ہوئی ہوتی ہے وہ اس کو بھلا دیتا ہے، اور اپنی فکر میں لگ جاتا ہے، اپنی معافی میں لگ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے، جب پہنچتا ہے انہیں کوئی وسوسہ شیطان کی طرف سے، تو وہ یاد کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، پھر ناگہاں وہ سوجھ بوجھ والے ہو جاتے ہیں۔ لاسٹ آیت کر لیتے ہیں، مغرب کا ٹائم ہو رہا ہے، 202 نمبر آیت، ٹاپک ہمارا مکمل بھی ہو جائے گا، بڑی امپورٹنٹ آیت ہے یہ بھی۔ وَإِخْوَانُهُمْ، اور اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے، وَإِخْوَانُهُمْ، اور ان شیاطین کے بھائی، یمدونہم، کھینچتے ہیں انہیں، فی الغی، گمراہی میں،
सुम्मा फिर ला युक्सिरून नहीं वो कमी करते। अब शैतान के भाई, अल्लाह ताला कहते हैं कि जो शैतान के भाई हैं ना वो इनको गुमराही की तरफ खींचते हैं। यानी अगर हम आसान सी मिसाल के जरिए समझने की कोशिश करते हैं कि हमारी कोई ऐसी मतलब सिचुएशन क्रिएट हुई है जिसको हम पीछे भी लेके चल रहे हैं कि मतलब कोई बहस मुबाइसे वाला मामला हो गया किसी के साथ, तो मतलब लड़ाई हो गई, मतलब इस तरीके से बहस मुबाइसा हो गया, बातचीत जो है ना चीखो पुकार तक चली गई। और फिर हम क्या करते हैं, जब हम घर आते हैं तो हम क्या करते हैं, बैठते हैं और फिर हम रोते हैं। फिर हमें उस वक्त किसी ना किसी सहारे की जरूरत होती है। हम कहते हैं कि जो है ना, फिर हम अपना जो करीबी होता है, हमारा हमदर्द होता है, सगा बहन भाई होता है बेशक वो, हम उसको ढूंढते हैं, उसका कंधा ढूंढते हैं, उसको फोन करते हैं या उसको बुलाते हैं या उसके पास चले जाते हैं। फिर सारी सिचुएशन इस तरीके से उसके सामने बयान करते हैं कि जिसमें सारी हमदर्दियां हमने ही समेटनी होती हैं। और फिर वो भी अगर उसके अंदर तकवा नहीं है तो वो ये नहीं सोचेगा कि दूसरी तरफ की तो बात मुझ तक पहुंची नहीं है, और फिर वो भी अपनी सारी हमदर्दियां शैतान के रूप में हमारी तरफ निछावर करता है और कहता है हाँ बिल्कुल तुमने ठीक जवाब दिया, सही जवाब दिया, ऐसा ही जवाब देना चाहिए था, इसका मुंह तुमने बिल्कुल ठीक बंद किया, तुम तो बिल्कुल ठीक जो है ना वो सोचती ठीक किया है तुमने, तुम्हें ही बस जो है ना वो नीचे तो नहीं लगना होता ना, मतलब इस तरीके से। और हमें यही वो शैतान के रूप में कहता है कि हाँ हाँ तुम बस बिल्कुल ठीक करके आई हो। लेकिन एक ऐसा शख्स है जिसके अंदर अगर तकवा होगा तो वो शख्स क्या करेगा, वो इसे समझाने की कोशिश करेगा, दूसरी तरफ की सिचुएशन पर भी गौर करने की कोशिश करेगा और उसे अल्लाह ताला के करीब करेगा और उसे नसीहत करेगा, समझाने की कोशिश करेगा। और अल्लाह ताला यहाँ पर भी यही कह रहे हैं कि वह इख्वान हूँ, और शयातीन के भाई खींचते हैं इन्हें गुमराही की तरफ। जब ज़ाहिर है कि लेपा टोपी जो है ना, क्या इसको कहते हैं कि जब दूसरी तरफ से हो गई है, उन्होंने भी मतलब साथ चिकनी चुपड़ी बातें कर दी हैं शैतान के रूप में, तो इंसान तो फिर और पक्का हो जाता है, फिर और नफरतें गीबतें और ताल्लुकात में खराबी और ज्यादा बढ़ती चली जाती है। तो अल्लाह ताला कहते हैं ये तुम्हें क्या करते हैं, गुमराही की तरफ जो है वो खींच के ले जाते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और इन शयातीन के भाई। अब शयातीन के भाई को समझने की जरूरत है कि अगर हम ये पीछे भी पढ़ के आए हैं कि अगर हकीकी तौर पर भी शैतान के चेले हैं, क्योंकि एक हदीस आपने पढ़ी थी ना कि शैतान रोजाना अपना पानी के तख्त के ऊपर अपना जो है ना वो क्या करता है, अपना तख्त बिछाता है और अपने जो चेले जो उसने पूरा दिन बखेरे होते हैं उनसे एक एक काम के मुतालिक ये रिपोर्ट लेता है। इब्लीस जो है वो सारे रिपोर्ट देते हैं, जी हाँ जी मैंने जिना करवाया, मैंने कत्ल करवाया, मैंने झूठ बुलवाया, मैंने गीबत करवाई, मैंने बेहयाई करवाई। फिर एक आता है वो कहता है हाँ जी मैंने मियाँ बीवी में लड़ाई करवाई और यहाँ तक कि मैंने उन दोनों में तलाक करवा दी। और फिर और किसी को वो प्रोटोकॉल नहीं देता, लेकिन ये शख्स जिसने मियाँ बीवी में लड़ाई भी करवाई होती है और करवा करवा के उनको तलाक का ले गया होता है, तो ये उसको खड़ा होकर प्रोटोकॉल देता है, उसको जैसे झप्पी नहीं होती इस तरह लगाता है और उसको जो है ना कहता है कि तुमने सबसे बेहतरीन काम किया। यानी सबसे नापसंदीदा काम ये है मियाँ बीवी के अंदर लड़ाई करवाना, और ये शैतान की तरफ से होता है, तो इससे हमें बचने की जरूरत है। तो इस हदीस को भी अगर हम देखें, और पीछे जो है ना आप लोगों ने शायद सूरह नाम में भी हम लोगों ने पढ़ा था, मुझे आयतें मेरे जहन में वो आ रही हैं कि अल्लाह ताला ने कहा था कि तुम इन्हें नहीं देखते ये, लेकिन ये तुम्हें देख रहे हैं। यानी शैतान जो है ना वो अपने लश्कर के साथ हमारे ऊपर लगा हुआ है और वो हमें देख भी रहा है। और देखें कि एक ऐसी मुसीबत है जो मतलब ऐसा कोई चीज है जो हमें नजर नहीं आ रही, लेकिन जो है वो हमें देख रही है, उससे बचना और ज्यादा मुश्किल होता है। तो और शैतान हकीकी तौर पर भी अपने चेलों के साथ हमारे ऊपर वार कर रहा है, और लोगों के, हमारे बहन भाइयों के रूप में, हमारे दोस्तों के, हमारे हमदर्दों के, हमारे खैर ख्वाहों के अंदर घुसकर भी ये हमें जो है वो गुमराह करने की मुख्तलिफ तरीकों से कोशिश करता है। तो अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि फिर वो नहीं कमी करते, यानी किसी सूरत इसने कमी नहीं छोड़नी, एक तरफ से नहीं तो दूसरी तरफ से, दूसरी तरफ से नहीं तो तीसरी तरफ से इसने वार जो है वो लगाने की कोशिश करने हैं। तो लिहाजा हमारे लिए इसमें क्या है कि हम अकेले हैं और वो लश्कर के साथ हमारे पीछे लगा हुआ है, तो हमने अपने आप को क्या करना है, बचाने की कोशिश करनी है। हमने अपनी शील्ड को जो है वो महफूज मतलब मजबूत करना है, हमने अपने हिफाजती इक़्तिदामात करने हैं। और ये हम पहले भी सोच चुके हैं कि हमने हिफाजत की दुआएं पढ़नी हैं। जैसे अल्लाह ताला ने पिछली आयत में कहा कि वो फौरन अल्लाह की पनाह चाहते हैं। हमने अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व औज़ु
बिका रब्बी अन यहज़रून पढ़ना है, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है, सुबह और शाम की दुआएं पढ़नी हैं, हर वक्त ज़बान पर इस्तिग़फ़ार का जिक्र जारी रखना है, ईमान को बढ़ाने के लिए कोशिश करनी है, अपने ईमान को बढ़ाना है। जिन लोगों का ईमान मजबूत होता है उनके ऊपर शैतान के वार नहीं चलते, लेकिन जिन लोगों का ईमान कमज़ोर होता है शैतान के वार उनके ऊपर बहुत जल्दी जो है वो असर करते हैं। तो लिहाजा जिस तरह एक बंदे के अंदर कुव्वत मुदाफ़अत नहीं अगर होती तो बीमारी फ़ौरन उसके ऊपर हमला करती है, और जिस बंदे का अंदर स्ट्रॉन्ग होता है, कुव्वत मुदाफ़अत ज़्यादा होती है तो बीमारी उसके ऊपर नहीं हमला करती है। तो बिल्कुल सेम इसी तरीके से है, नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करनी है, पॉजिटिव लोगों में उठना बैठना है, नेगेटिव लोगों से बचना है ताकि वो हमारे ज़हनों को गंदा ना कर सकें। तो यहाँ तक जो है आयत नंबर 202 तक जो है हमारा जो टॉपिक था कि ज़िल अफ़वाह के इख्तियार कीजिए दरगुजर करने को, और हुक्म कीजिए नेक काम करने का, और एराज़ कीजिए जाहिलों से को जो है वो मुकम्मल होता है। तो ये आयतें जो हैं वो इन्होंने हमारी बेहतरीन इखलाकी तरबियत की है। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन तरीके से इन आयतों पर अमल करने की तौफ़ीक दे, और ये हमारे जो हैं वो दिलों में रासिख़ कर जाएँ और हमारे अमल में तब्दीली आ जाए, और हम इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अपनाने के काबिल हो जाएँ, और इसके लिए हमें भरपूर कोशिश करनी है, मेहनत करनी है। इंशाअल्लाह ताला। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।